السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. محترم ناظرين اور ناظرات، ہمارے اسلامی اور ملی بھائیوں اور بہنوں، قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا تھا کہ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم دیا گیا، اس وقت مکہ کے اندر چند افراد بستے تھے، صرف چند افراد. اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ آواز لگائیں. ابراہیم علیہ السلام نے آواز لگائی اور اللہ تبارک تعالیٰ نے جو وعدہ کیا تھا وہ وعدہ پورا ہوا. مختلف ادوار میں ہم نے دیکھا، تاریخ کا ہم نے مطالعہ کیا، تو ہمیں یہ بات واضح طور پہ ملتی ہے کہ جب جب توحید حرمین کے اندر قائم تھی، حجاج کے لیے سہولیت برقرار تھی، ہمیشہ اہل توحید نے اور توحید کی کو ماننے والے جب حکمراں رہے تو انہوں نے خاص طور پہ حرمین شریفین اور حجاج کے لیے سہولیت فراہم کی ہے. اس سال الحمدللہ اللہ کے فضل سے اس سال کا حج کامیاب رہا. اللہ تبارک تعالیٰ نے سعودی حکومت کو یہ توفیق دی کہ وہ اپنے سارے انتظامات سے، ہر قسم کی قوت سے اس سے حج کے لیے انہوں نے صرف کی. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ انہیں اس حج کی کامیابی پہ اور اس میں جو محنت کی گئی ہے اس محنت کا بہترین صلہ انہیں دے. عام طور پہ جو اہل توحید کے مخالف ہیں، جن کے یہاں فکر کے اندر یا منہج کے اندر یا عمل کے اندر بدعت پائی جاتی ہے، یا ان کے یہاں توحید کے منافی شرک پایا جاتا ہے، وہ ایسی حکومتوں سے بغض رکھتے ہیں جو توحید پہ قائم ہوتی ہیں. توحید پہ قائم حکومتوں سے وہ بغض رکھتے ہیں، ان کی اچھائیوں کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں، اور ان کی خدمات کو بلا وجہ کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ چیزیں آپ واضح طور پہ دیکھیں گے کہ سعودی حکومت کے خلاف اگر تھوڑا بھی کسی کو کچھ مل جاتا ہے تو اس کو اس قدر عام کیا جاتا ہے اور اس قدر پھیلایا جاتا ہے کہ ہر عام اور خاص کی زبان پہ وہ چیز ہو جاتی ہے، چاہے وہ جھوٹ ہو یا سچ ہو، دونوں کو اس طریقے سے عام کیا جاتا ہے. جبکہ وہیں پہ اس دنیا کے اندر کتنی اسلامی حکومتیں قائم ہیں، کتنے مسلم ممالک ہیں جن کے حکمران مسلمان ہیں، جن کی پبلک اور عوام مسلمان ہے، وہاں پہ ہر گناہ ہر خرابی پائی جاتی ہے لیکن اس کے باوجود اس کا کوئی نام نہیں. حرمین شریفین کے خادم کے طور پہ سعودی حکومت سے پہلے بھی لوگ رہے ہیں. جہاں پہ آپ پہ تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو ملے گا کہ خانہ کعبہ کے غلاف کو باقاعدہ ڈانس سے اور ڈھول تاشے کے ساتھ پہ لایا جاتا تھا. عجب عجب خرافاتیں تھیں، عجب عجب بدعات تھیں، یہ ساری چیزیں پائی جاتی تھیں، لیکن ان حکومتوں کو آج تمغہ دیا جاتا ہے ایسے افراد کی جانب سے جو توحید کے مخالف ہیں. آج توحید کی حکومت قائم ہے تو ایسی صورت میں لوگ اس توحید کی حکومت کی خدمات کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں اور انہیں لوگوں میں عبایان کرنے اور عام کرنے کی کوشش نہیں کرتے. اگر ایک نظر ڈال لی جائے ان خدمات پہ جو سعودی حکومت حجاج کے لیے بغیر کسی معاوضہ کے پیش کرتی ہے. معاوضہ کی بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ معاوضہ وہ لوگ لیتے ہیں جو آپ کو حج کراتے ہیں، حج کمیٹیاں ہیں، جو ٹریولز سے ہیں، یہ لوگ آپ سے پیسے وصول کرتے ہیں اور خود فائدے حاصل کرتے ہیں. حکومتیں فائدہ نہیں حاصل کرتی، حکومت کو فائدہ نہیں حاصل ہوتا. ہاں فائدہ حاصل کس کو ہوتا ہے؟ ذاتی طور پہ جس کی کچھ ملکیت ہوتی ہے، جس سے لوگ حجاج کرام فائدہ اٹھاتے ہیں،
ان کو فائدہ حاصل ہوتا ہے. جہاں تک حکومت کا تعلق ہے تو حکومت بغیر معاوضہ کے اس قدر پیسے خسر پہ کرتی ہے جس کا کوئی حساب نہیں, اتنی خدمات پیش کرتی ہے جس کا کوئی حساب نہیں ہے. اگر آپ غور کریں گے اور ان خدمات کو دیکھیں گے تو یہ خدمات بلا معاوضہ ہے. آپ سے پیسے نہیں لیے جاتے ہیں, آپ کے حج کے ویزے کے پیسے نہیں لیے جاتے ہیں. وہاں پہ جو بھی چیزیں آپ کی خرچ ہوتی ہیں وہ آپ کی اپنی خدمات کسی سے ذاتی طور پہ لی گئی ہوتی. کوئی فوج کا فرد آپ سے پیسہ نہیں وصول کرتا. حرمین شریفین میں اتنے افراد کام کرتے ہیں, کسی کوئی بھی آپ سے ایک پیسہ مانگتا نہیں. یہ ساری خدمات بلا معاوضہ ہوتی ہیں اور ان ساری خدمات پہ سعودی حکومت اپنے خزانے سے خرچ کرتی ہے. اس کو باعث شرف سمجھتی ہے, اس کو اپنے لیے عزت کا ذریعہ سمجھتی ہے. وہ یہ سمجھتی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں یہ شرف دیا ہے, ہمیں یہ مقام دیا ہے کہ ہم حجاج کرام کی خدمت کریں, وہ کرتے ہیں. یہ وہ حکومت ہے جس کے دور اول کو بھی اگر آپ دیکھیں گے تو اس کی بھی یہی خصوصیت رہی ہے کہ اس نے سب سے پہلے حجاج کرام کے لیے حج کے لیے دروازے کھولے. اس کی دوسری حکومت دوسرے دور کو بھی دیکھیں گی تو یہی چیز آپ کو ملے گی. تیسرے دور کے اندر بھی یہی چیز آپ کو ملتی ہے اور آج بھی آپ کو یہی چیز ملتی ہے. اگر صرف ایک نظر آپ ڈال لیں حجاج کرام کی تعداد پہ, ان کے لیے جو خدمات پیش کی گئی ان پہ, تو آپ حیران رہ جائیں. اس سال حجاج کرام کی جو تعداد مکہ مکرمہ میں حج کے لیے پہنچی ان کی تعداد 18 لاکھ سے زیادہ تھی. 18,33,164 افراد نے حج کی سعادت حاصل کی. یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے سعودی حکومت کی جانب سے ویزے جاری کیے گئے تھے, سعودی حکومت کی جانب سے تسلیحات جاری کی گئی تھی. ان میں سے جو باہر کے ممالک غیر ممالک سے آنے والے افراد تھے ان کی تعداد 16 لاکھ سے زیادہ تھی. اندرون ممالک سے جو لوگ حج کے لیے آئے ان کی تعداد 2 لاکھ سے زیادہ تھی. اس حج کے اندر 32 نئی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا, ایسی ٹیکنالوجی جس کا پہلے استعمال نہیں تھا. اس سے حج کی خاص خصوصیت یہ تھی کہ اس کے اندر ایسی ٹیکنالوجی استعمال کی گئی جو دنیا میں کہیں بھی استعمال نہیں کی گئی تھی. جدید ٹیکنالوجی کا استعمال, حجاج کو کڑے پہنائے جاتے تھے, ان کڑے کے اندر یہ الیکٹرانک کڑے ہوتے تھے جن کے اندر حجاج کے سارے حالات اور طوائف کا اندراج ہوتا, ان کی صحت سے متعلق بھی باتیں اس کے اندر موجود ہوتی تھی. ٹرین کے سفر میں اس کا وہ استعمال کرتے تھے, اور اس طریقے سے کوئی بھی معلومات اگر حاجی کے تعلق سے کسی کو لینی ہوتی تھی تو وہ اس سے کڑے کے ذریعے سے آرام سے معلومات حاصل ہو جاتی تھی. مشاعر میں جانے کے لیے سعودی حکومت کی جانب سے ٹرینوں کا انتظام تھا, ان ٹرینوں کے لیے بھی یہی کڑے استعمال کیے جاتے تھے, اور اس کڑے کو استعمال کر کے وہ ٹرینوں میں جاتے اور جانے کے بعد مختلف مشاعر پہ ان کو پہنچایا جاتا. اس سال سعودی عرب کے اندر ایئر ٹیکسی کا انتظام کیا گیا, ہوائی ٹیکسی کا انتظام. اس کو ایمرجنسی حالات میں استعمال کیا جاتا تھا, یعنی ایسے ٹیکسیاں استعمال رکھی گئی تھی کہ آپ چاہتے تو ذاتی طور پہ آپ جا کر ان ٹیکسیوں کا استعمال کیا کر سکتے تھے. طبی خدمات کے لیے روبوٹ کا انتظام کیا گیا, روبوٹ تھے, مختلف قسم کے روبوٹ تھے. کچھ روبوٹ طبی خدمات کے لیے رکھے گئے تھے. ان کی خاصیت یہ تھی کہ یہ 11 زبان میں آپ کو جواب دے سکتے تھے. آپ کو کوئی پریشانی ہے, آپ طبی رپورٹ سے جا کر پوچھیں کہ مجھے یہ پریشانی ہے, اس کا حل کیا ہے, اور وہ جواب آپ کو مل جاتا تھا. وہ آپ کی طبی طور پر رہنمائی بھی کرتے تھے. ایسے ہی افتا کے لیے, آپ کے مسائل کے حل کے لیے, آپ کے سوالات کے جوابات کے لیے روبوٹ بنائے گئے تھے. آپ روبوٹ کے پاس جائیں, اپنا مسئلہ پیش کریں, روبوٹ آپ کو فتوا دے گا. یہ نئی ٹیکنالوجی آپ کو دنیا میں کہیں نہیں ملے گی. آپ کے مسائل کیا ہیں, آپ کی پریشانیاں کیا ہیں, حج کے تعلق سے آپ کے سوالات کیا ہیں, آپ مکی کے اندر کھڑے ہو کر روبوٹ سے آپ بات کریں, وہ آپ کو جواب دے گا. 11 زبانیں رکھی گئی تھیں اس روبوٹ کے اندر. دنیا کی مشہور زبانوں میں سے 11 زبانیں تھیں, جن میں اردو بھی تھی اور بنگلہ زبان بھی موجود تھی اس کے اندر. آپ اپنی پریشانی کو
आराम के साथ से पूछ कर हल कर सकते थे, परेशान होने की जरूरत। आपको हरम के अंदर रहनुमाई चाहिए, रोबोट के जरिए से आपकी रहनुमाई हरम के अंदर की जाती थी। आप किस तरफ जाना चाहते हैं, कहाँ रहना चाहते हैं, इस तरीके से आपके लिए सारी आसानियां उसके अंदर फराहम की गई थी। हज स्मार्ट कार्ड था, उसको भी डेवलप किया गया, उनसे आपके मकाम की, आपको मुख्तलिफ मकाम की आगाही होती थी। आपका मस्कन कहाँ है, इस कार्ड के जरिए से आप जान सकते थे कि आपकी सुकूनत कहाँ पे है, आपका होटल कहाँ है, और उस तक ये कार्ड आपकी रहनुमाई करता था। तिब्बी खिदमात पे अगर नजर डाले तो अरफात के अंदर 46 सेंटर कायम थे। अरफात के हदूद में, अरफात के अंदर सिर्फ एक दिन के लिए, एक दिन की खिदमत के लिए 46 मेडिकल सेंटर कायम थे। मिना के अंदर आप देखें तो 26 मेडिकल सेंटर हैं, और वहां पे मिना के अंदर आपको मिना का हॉस्पिटल भी मौजूद है जिसमें मरीजों का इलाज किया जाता है। इसी तरीके से मिना के अंदर आप देखेंगे तो मुख्तलिफ मकामात पे आपको इमरजेंसी सेंटर मौजूद हैं। आपको जो पैदल रास्ता चलते हैं उस पैदल रास्ते में जगह जगह आपको मेडिकल सेंटर या इमरजेंसी सेंटर आपको मिल जाएंगे। खासतौर पर जमरात की जगह पे आपको इमरजेंसी सेंटर मौजूद हैं, जहां आपके कोई आपकी जो भी परेशानियां, उन परेशानियों का वहां से किया जाता था। ये सारी तिब्बी खिदमात को अगर आप देखें तो तिब्बी खिदमात में सबसे अहम खिदमत ये थी कि ऐसे अफराद जो हज पे आए हुए थे और वो बीमार हो गए थे, हज की इस्तेदात नहीं रखते थे, हज पे नहीं जा सकते थे, हज पे पहुंचे हुए मदीना मनोरा के अंदर पहुंच गए हैं, अब वो हज पे नहीं जा सकते, उनकी कैफियत तो हालत ऐसी नहीं है कि वो हज पे जा सकते हैं। ऐसे लोगों के लिए बाकायदा एम्बुलेंस का इंतजाम किया गया। ये एम्बुलेंस उन्हें मदीने से लेकर मक्के तक पहुंची और सारे मशायर के अंदर हज कराते हुए, हर एम्बुलेंस के अंदर एक आदमी होता था, साथ ही में तिब्बी अमला भी उनके साथ होता था। हर एम्बुलेंस के अंदर तिब्बी अमला मौजूद है और मरीज मौजूद है, मरीज के अगर अफराद घर के अफराद हैं वो भी उसके अंदर मौजूद हैं। ये सारे अफराद हज के अंदर, हज के सारे अरकान को एक मरीज के लिए जो हाजी है उसके लिए सारी खिदमात, सिर्फ एक मरीज के लिए एम्बुलेंस तैयार है, अमला मौजूद है, और इस तरह के कितने अफराद हैं, कितने अफराद थे जिनको इसी हालत में एम्बुलेंस में बैठा कर उनको मुकम्मल हज कराया। ये कोई मामूली खिदमत नहीं है, इसका कोई मुआवजा नहीं है। अगर हिंदुस्तान के अंदर ये काम किया जाता तो लाखों रुपए आपसे वसूल किए जाते और फिर उसके बाद भी वो खिदमत पेश नहीं किए जाते जो खिदमत पेश करने के लायक। यही नहीं बल्कि हिलाल अलहमर सऊदी ने हवाई एम्बुलेंस का इंतजाम किया जो हरम मक्की के इर्द गिर्द मौजूद बड़े बड़ी बिल्डिंगों के छतों पे मौजूद हेलीपैड पे बाकायदा मौजूद होते थे एयर एम्बुलेंस, और जरूरत के वक्त जहां भी जरूरत होती थी वहां पे पहुंचने के लिए हम वक्त तैयार होते थे। इसी तरीके से हुज्जाज के होटलों में जमजम के पानी का इंतजाम किया शरीकत अज़्ज़मा की जानिब से, बाकायदा वहाँ पे मशीनें लगाई गई थी। आपके पास मौजूद स्मार्ट बजाज कार्ड के जरिए से, आपके हाथ में मौजूद कड़े के जरिए से एक बार कोड होता था, बार कोड के जरिए से दिन में 3 बोतल पानी आपको फराहम किया। ये सब खिदमात बगैर मुआवजा के हैं, चंद खिदमात थे जो मैंने आपके सामने पेश किए। आमतौर पे अभी जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं उन अफवाहों में ये है कि बड़ी तादाद में हुज्जाजी किराम इंतकाल कर गए, फौत हो गए। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये हादसा है या तिब्बी अमौत या तबीई मौतें हैं। असल ये है कि ये कोई हादसा नहीं है, कोई हादसा ऐसा नहीं है कि किसी भीड़ में या किसी नागहानी आफत की वजह से इंतकाल किए, नहीं ऐसी बात। अगर मक्के में कोरोना के टेम्परेचर को आप जानते होंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि 52 डिग्री से ज़्यादा वहाँ का टेम्परेचर था हज के अयाम में, यानी ऐसे अयाम में किसी शख्स का बाहर निकलना और धूप में खड़े रहना ये कितना मुशक्क़त का बाइस है, उसके लिए कितनी बड़ी
پریشانی اس سے پیش آ سکتی ہے, اس وجہ سے آپ تصور کر سکتے ہیں آپ اگر اس سے طرح کے موسم میں آپ باہر نکلتے ہیں, اور نکلنے کے بعد اگر آپ کو کوئی تکلیف ہوتی ہے تو کوئی بڑی چیز نہیں ہے اگر کسی شخص کو اتنی گرمی میں اسٹروک آتا ہے یا اس گرمی کی وجہ سے پریشان ہو کر انتقال کر جاتا ہے تو کوئی بڑی چیز نہیں ہے. اس لیے کہ عمومی طور پہ ہندوستان کے اندر بھی آپ دیکھیں جہاں پہ گرمی بہت زیادہ ہے وہاں پہ کتنے افراد انتقال کیے ہوئے, آپ اگر دیکھیں تو یو پی کے حالات کو آپ دیکھیں گے تو آپ سمجھ میں آ جائے گا کہ ابھی شدید گرمی میں کتنے افراد انتقال کیے. ایسے ہندوستان کے مختلف جگہوں پہ جہاں پہ گرمی زیادہ تھی بہت سارے افراد انتقال کیے, تو کیا آپ یہ کہیں گے کہ ایسی صورت میں حکومت ذمہ دار ہے؟ آپ یہاں پہ نہیں بولیں گے کہ حکومت ذمہ دار ہے. کیوں؟ اس لیے کہ گرمی کی شدت کسی کے بس کی بات نہیں ہے. ایسے حالات میں جو مرنے والے افراد تھے ان کی جو تعداد ہے تعداد زیادہ بھی ہو سکتی ہے, لیکن اس میں بہت زیادہ مبالغہ آرائی سے کام کیا گیا. کیوں؟ اس لیے کہ اس پورے حج کے اندر انہیں کہیں بھی کوئی موقع نہیں ملا کہ سعودی حکومت کے تنقید سکے, تو لوگوں کی طبیعی موت کو اور گرمی کی وجہ سے بھی موت کو ایک بہانہ بنا کے نہیں چھوڑا. اس میں بھی اکثر افراد وہ تھے جو بغیر تصدیق کے بغیر اجازت بغیر پرمیشن حج کے لیے داخل ہو گئے تھے خفیہ طور پہ سیکورٹی سے بچ کر, اور ان کے لیے نہ خیمے کا انتظام تھا, انہوں نے اپنے لیے خیمے بک کیے تھے, نہ ان کے لیے کھانے کا انتظام تھا, نہ ایئر کنڈیشن کا انتظام تھا, جبکہ جو حجاج کرام ہیں ان کے خیموں کے اندر پانی کا مکمل انتظام ہے, ان کے رہنے سہنے کا انتظام ہے, ان کے جو خیمے ہیں ان کے اندر ایئر کنڈیشنس موجود ہیں, گرمیوں سے بچاؤ کا ذریعہ موجود ہے, یہ ساری چیزیں وہاں پہ موجود ہیں. لیکن جو حجاج کرام جو بغیر تصریح کے حج کے لیے آئے ہوئے تھے بغیر پرمیشن کے بغیر اجازت کے چھپتے چھپاتے ہوئے چوروں کی طرح, ایسے لوگوں کی موتیں زیادہ ہوئی. موت سے کسی کو انکار نہیں ہے اور یہ لوگ اپنے حالات کے خود ذمہ دار تھے, اس لیے کہ سعودی حکومت کی طرف سے حجاج کرام کے لیے مکمل انتظام کیا گیا. آپ کبھی یہ نہیں کہہ سکتے ہیں یا دکھا بھی نہیں سکتے ہیں کہ جو افراد خیموں کے اندر موجود تھے وہ گرمی کی وجہ سے انتقال کیے. جو لوگ انتقال کیے ہیں وہ روڈوں پہ انتقال کیے ہوئے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو افواہیں اڑائی جا رہی ہیں جو پھیلائی جا رہی ہیں اس کو بھی اگر غور سے دیکھا جائے تو غلطی اس میں پبلک کی ہے, عوام کی ہے, نہ کہ سعودی حکومت کی جس نے مکمل انتظام سارے حجاج کرام کے لیے. آپ کو معلوم ہے, شاید معلوم نہ ہو, کہ اس بار سعودی فورس نے 300,000 افراد کو پکڑا تھا جو بغیر ویزا کے یا غلط ویزے پہ حج کرنے کی کوشش کر, ان میں 200,000 مصری حجاج کرام تھے جو سیاحتی ویزے پہ وزٹ ویزے پہ آئے ہوئے تھے اور حج کرنے کی کوشش کر. قانون ہے اور ہر ملک کے قانون کا احترام کرنا چاہیے, اور خاص طور پہ اگر اسلامی حکومت کوئی قانون جاری کرتی ہے تو عوام پہ اس قانون کو لینا اور اس پہ عمل کرنا واجب ہو جاتا ہے. یہ ولی امر کی اطاعت ہے اور یہ ایسی چیز میں ہے جو حج سے متعلق ہے, تو اس صورت میں لوگوں پہ عوام پہ یہ واجب ہو جاتا ہے کہ ولی امر کی اطاعت کرتے ہوئے جو طریقہ بتلایا گیا ہے اس طریقے کے مطابق حج کرے تاکہ مکمل سہولت کے ساتھ اور بے شمار خدمات کے ساتھ مکمل سکون کے ساتھ وہ حج کر سکے. یہ صرف ایک ہلکا سا اشارہ تھا اس سال کے حج کی طرف تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ ہمارے لیے یا ہمارے حجاج کرام کے لیے کیا خدمات سعودی حکومت کی طرف سے پیش کی جاتی ہیں اور کس طریقے سے سعودی حکومت حجاج کرام کے لیے اپنی خدمات کو پیش کرتی ہے اور کیسے حج کو پر امن بنانے کی کوشش کرتی ہے. اس بار آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے سے یہ اعلان کیا جا رہا تھا کہ حج کے دوران کتنا فساد ہوں گے, اور باقاعدہ حج برات کا بھی اعلان کر دیا گیا تھا, اور بہت ممکن تھا کہ جس طریقے سے پیچھے ان لوگوں نے حج برات کا اظہار کر کے بہت سارے حاجیوں کو شہید کیا تھا اور بہت سارے فتنے اور فساد برپا کیے تھے, ممکن تھا کہ اس بار بھی اس طرح کے حالات پیش آتے
لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کے فضل اور پھر سعودی حکومت کی چاپلوسی کی وجہ سے اور مکمل ہوشیاری اور فوج کی نگرانی میں اس حج کے ہونے کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس مصیبت کو ڈال دیا۔ کوئی موقع ہاتھ تو نہیں آیا، لیکن چند حجاج کرام کے وفات کا واقعہ اس طریقے سے اچھالا جا رہا ہے جیسے یہ ساری غلطیاں سعودی حکومت کی ہیں۔ یہاں پہ ہم اہل توحید ہونے کے ناطے مکمل طور پہ سعودی حکومت کا دفاع کریں گے، جیسے کہ حکومت اہل توحید کی ہے، الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف، کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ انہیں زمین کے اندر سکنت عطا فرماتا ہے تو نماز کو قائم کرتے ہیں، زکاۃ کی ادائیگی کرتے ہیں، بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائیوں سے روکتے ہیں۔ یہ اوصاف اس کے اندر موجود ہے، اس حکومت کے اندر موجود ہے۔ اور ان کا پہلا نعرہ تھا الحمد للہ ثم لعبد العزیز بن عبد الرحمن آل بیت، پہلا نعرہ ہی سعودی حکومت کے قیام کا اس دور کا ہی تھا۔ یہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے حکومت اللہ کی ہے، پھر اس کے بعد عبدالعزیز بن عبد الرحمن فیصل جو مشاہ عبدالعزیز تھے ان کے لیے۔ تو ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اس حکومت کا دفاع کریں، اس کی خدمات کو لوگوں کے سامنے پیش کریں، اس لیے کہ یہ خدمت دین کے لیے پیش کی جا رہی ہے۔ یہ ساری خدمات، ساری سہولیات دین کے لیے ہے، اللہ کے لیے ہے، اللہ تعالیٰ کے بیت، اللہ تعالیٰ کے بیت کعبہ مکرمہ کے طواف کرنے والوں کے لیے ہے۔ تو ایسی صورت میں ہمارے اوپر واجب ہوتا ہے کہ ہم اس کا دفاع کریں، اس کی خدمات کو لوگوں میں عام کریں، جس طریقے سے ہم غیر اہل توحید یا محج اور فکر کے اندر کچی رکھنے والے افراد سعودی عرب کی برائیاں کرتے ہیں، اسی طریقے سے ہمارے اوپر واجب ہے کہ ہم اہل توحید سعودی عرب کی خدمات کو جو حقیقی ہیں انہیں لوگوں کے سامنے پیش کریں۔ ہم شکر گزار ہیں سعودی حکومت کا جنہوں نے اتنی بڑی خدمات حجاج کرام کے لیے پیش کی ہیں۔ ہم شکر گزار ہیں سعودی حکمراں شاہ سلمان بن عبدالعزیز سے، آل سعود اور ان کے جانباز سے ولی عہد کے لیے، کہ انہوں نے ساری خدمات سے اپنی فوج، اپنی طبی عملے اور مختلف جو خدمات ہیں ان خدمات کو انہوں نے حجاج کرام کے لیے پیش کیا۔ ہمیں اس حج کے کامیاب ہونے پہ ان کو مبارکبادی پیش کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول فرمائے اور انہیں آخرت میں بہترین جزا عطا فرمائے۔ آمین۔